جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمارا چینل آپ کی ضرور ہیلپ کرے گا. آپ ہمارے چینل پہ آ کے تو استخارے کے لیے بھی بات کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں, اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ درود شریف ضرور پڑھیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صاف دل زبان کا سچا انسان زبان کے سچے ہونے کو پہچانتا ہے, لیکن صاف دل کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, پرہیزگار پاک صاف دل رکھتا ہے, جس کے دل میں پرہیزگاری ہو اس کے تمام, ایک تو اللہ پاک گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں, اس کے اندر جتنی بغض اور کینہ اور حسد ہوتا ہے اس کو بھی اللہ پاک معاف کر دیتے ہیں. جو پرہیزگار ہوتے ہیں, جو نماز پڑھتے ہیں, جو ذکر و ذکرات کرتے ہیں, تو اللہ پاک ان کے دلوں کو ایسے بالکل ایسے صاف کر دیتے ہیں جیسے وہ ابھی اس دنیا میں پیدا ہوا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مفہوم یہ ہے کہ اگر آپ کا دل صاف نہیں ہے تو اللہ پاک آپ کی دعائیں بھی نہیں سنیں گے. اگر آپ کا دل سچا ہے, آپ کا دل صاف ہے, محبت سے بھرا ہے, تو اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ پرہیزگار ہوگا, اللہ کو یاد کرنے والا ہوگا, نماز پڑھتا ہوگا, قرآن پاک پڑھتا ہوگا, دین کی بات پھیلاتا ہوگا, دین کی بات آپ کو بتاتا ہوگا. تو یہ سب دیندار یعنی نمازی پرہیزی پرہیزگار کی پہچان ہے. آج کا سب سے پیارا وظیفہ شروع کرتے ہیں. بہت زیادہ جو ہے فرمائش پر یہ وظیفے آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں. بھٹکے ہوئے میاں بیوی کو راہ راست پلانے کا آج میں وظیفہ بتاؤں گی. اگر کسی کا شوہر یا کوئی بیوی یا کسی کی جو ہے زوجہ یا پھر کوئی وائف اس کی پیار نہیں کرتی, محبت نہیں کرتی, تو یہ عمل کر لینے کے بعد میاں بیوی کی آپسی محبت اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ صرف اور صرف 4 دن کے اندر اندر وہ اتنا ایک دوسرے سے محبت اور پیار کریں گے کہ آپ کی سوچ ہے. اگر کوئی شخص اسے یعنی ایک جو لفظ بتانے لگی ہوں کوئی, مطلب کہ جیسے کہ آپ کے کوئی عزیز و قارب ہیں, آپ کسی سے پیار کرتے ہیں, محبت رکھتے ہیں اور جانے سے حق پر ہیں, تو اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. اپنے پیاروں کے لیے, اپنے چاہنے والوں کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. الحمدللہ صرف اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چاہنے والا یا پیارا آپ سے بات کرے یا آپ کی بات مانے یا آپ سے پیار کرے, تو اس کے لیے یہ وظیفہ کریں. صرف 1100 مرتبہ آپ نے یہ وظیفہ صرف 21 دن, 7 دن یا پھر 11 دن کرنا ہے. اگر آپ کا 7 دن میں کام ہو جاتا ہے تو پھر وظیفہ سٹاپ کر دیں, دعا مانگے اللہ سے کہیں گے اللہ پاک آپ کا بہت شکریہ, شکرانے کے نفل پڑھ لیں. اگر آپ کا 11 دن میں مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے, شکرانے کے نفل پڑھنے ہیں اور شکر ادا کرنا ہے. اگر آپ 21 دن کرنا چاہتے ہیں زیادہ محبت پیدا کرنے کے لیے, زیادہ بلندی رکھنے کے لیے, تو ضرور کریں. 1100 مرتبہ یا علی کا ذکر آپ نے کرنا ہے, اور عشاء کی نماز کے بعد کر سکتے ہیں, فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں, پہلے بھی کر سکتے ہیں, پر اندھیرے میں کریں, کم روشنی والی جگہ پہ بیٹھ کے کریں. دل میں تصور باندھ کے جو ہے آپ یہ عمل کریں. اگر آپ کے گھر ہی آپ کی بیوی یا شوہر موجود ہیں جن کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں, اپنے کسی پیارے کے لیے, اگر وہ آپ اس کو پانی پلا سکتے ہیں تو پانی کے اوپر دم کر کے تو وہ آپ ان کو پلائیں. یہ پانی کو کھانے میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, کسی کھانے والی چیز میں, کسی جوس میں, کسی چیز میں آپ کریں. انشاءاللہ الحمدللہ آپ کا آپسی رشتہ اور آپسی محبت اتنی زیادہ ہوگی کہ جو بھی اس پانی کو پیے گا اس کے اندر آگ سی لگ جائے گی. جو بھی آپ جب آپ عمل کر رہے ہو, جب آپ 1100 مرتبہ پڑھ لو اول آخر درود شریف پیزا, تو پھر دعا کرنی ہے, تصور میں لا کے اس کے لیے اس کی والدہ کا نام اور اس کا نام لے کے دعا کریں. انشاءاللہ اگر کوئی 7 سمندر پار بھی ہوگا تو وہ بھی آپ کو فوراً رابطہ کرے گا, آپ کو یاد کرے گا. یہ عمل ضرور کریں اور انشاءاللہ اس کا فائدہ دیکھیں. میں کہتی ہوں کہ آپ کی سوچ ہے
کہ یہ وظیفہ کتنا لاجواب ہے اور کتنا بلند ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی ہم حاضر ہیں, ہم سے ضرور رابطہ کریں. اجازت دیں, اللہ حافظ. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے, ہمیں ایسی پریشانی ہے, ویسی پریشانی ہے, تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر, اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے, یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا, خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا, اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا, اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا, اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا, خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا, خواب میں ڈرنا, عجیب و غریب خواب دیکھنا, خواب میں کتا دیکھنا, مردے دیکھنا, بچھو دیکھنا, سانپ دیکھنا, یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے, اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا, دوسری علامت بدبودار پخانہ آنا, پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا, پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا, یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا, پیٹ میں درد محسوس ہونا, دست آنا اور بد ہضمی ہو جانا, معدے میں درد اور متلی ہونا, بخار ہو جانا, ہر وقت جسم میں درد رہنا, دل کا تیز سے دھڑکنا, سانس مشکل سے آنا, سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا, آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا, اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا, نزلہ زکام, اس قسم کی چھینکیں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی, عجیب و غریب سی بدبو آنا, کھانے میں اسمیل ہو جانا, نماز میں نہ دل لگنا, اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے, اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا, ناک کا گرم رہنا, توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا, دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا, کاہلی اور سستی رہنا, ہاتھ پیر سون ہو جانا, جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا, سر بھاری رہنا, جسم میں سردی کا محسوس ہونا, دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا, بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا, بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا, حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا, اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا, عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے, کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا, جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے, ہیلی کاپٹر چل رہا ہے, عجیب و غریب سی آوازیں آنا, آنکھوں اور کے سامنے اندھیرا چھا جانا, کمزوری لگنا, یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا, یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں, جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے, تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں, تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں, اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے, کاروبار میں بندش آ رہی ہے, گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے, جھگڑے ہو رہے ہیں, کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں, کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا, کچھ بھی ایسا ہو, چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو, تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے, بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے, دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے, اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں, اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے, اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے, قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے, دوائیں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں, یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا, ہر کام میں جلدی ہو جانا, ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا, کوشش کرنا, دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا, لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا, اور بے چینی محسوس کرنا, انتظار نہ کرنا, جسم میں کیڑے سے کاٹنا, جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا, یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا, کمر میں درد رہنا, گھٹنوں میں درد رہنا, پاؤں میں درد رہنا, جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا, آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا, اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے, اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں. آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں.
اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں. اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی جو آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں.